खुदावंद भला है, उसकी शफकत अब्दी है और उसकी वफादारी पुश्त दर पुश्त रहती है। आमीन। याकूब का खत, उसका चौथा बाब और उसकी 7वीं आयत खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। याकूब का खत, उसका चौथा बाब और उसकी 7वीं आयत। और खुदा के जिंदा पाक कलाम में यूँ लिखा है, खुदा के नज़दीक जाओ तो वो तुम्हारे नज़दीक आएगा। आमीन। अगर हम ज़करिया नबी का सहीफ़ा पढ़ें, उसका पहला बाब, उसकी 3री आयत, वहाँ पर भी बिल्कुल यही बात हमें पढ़ने को मिलती है। रब्बुल फ़ाज यूँ फरमाता है कि तुम मेरी तरफ रुजू हो। रब्बुल फ़ाज का फरमान है तो मैं तुम्हारी तरफ रुजू हूँगा, रब्बुल फ़ाज फरमाता है। आमीन। इसके साथ लूका की अंजीर निकालिए मेरे साथ, इसका 2रा बाब और इसकी 22वीं आयत से लेकर 39वीं आयत तक मैं आपके सामने पढ़ूंगा। ये एक पैसेज है जिसे आप जानते हैं, बहुत से लोगों ने इसको पढ़ा भी होगा और बारहा इसको सुना भी होगा, लेकिन इसको पढ़ना इसलिए ज़रूर है कि इसी से आज के कलाम की बुनियाद हम लेंगे। और खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूँ लिखा है 22वीं आयत से, फिर जब मूसा की शरीयत के मुआफिक उनके पाक होने के दिन पूरे हो गए तो वो उसको यरूशलेम में लाए ताकि खुदावंद के आगे हाजिर करें, जैसा कि खुदावंद की शरीयत में लिखा है कि हर एक पहलोठा खुदावंद के लिए मुकद्दस ठहरेगा। और खुदावंद की शरीयत के इस कौल के मुआफिक कुर्बानी करें कि कुमरियों का एक जोड़ा या कबूतर के 2 बच्चे लाओ। और देखो, यरूशलेम में शमाउन नाम एक आदमी था और वो आदमी रास्तबाज और खुदा तरस और इसराइल की तसल्ली का मुंतजर था। और रूहुल कुद्स उस पर था और उसको रूहुल कुद्स से आगाही हुई थी कि जब तक तू खुदावंद के मसीह को देख ना ले, मौत को ना देखेगा। वो रूहुल कुद्स की हिदायत से हैकल में आया और जिस वक्त माँ बाप उस लड़के यीशु को अंदर लाए ताकि उसके लिए शरीयत के दस्तूर पर अमल करें, तो उसने उसे अपनी गोद में लिया और खुदावंद की हम्द करके कहा कि ए मालिक, अब तू अपने खादिम को अपने कौल के मुआफिक सलामती से रुखसत करता है, क्योंकि मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली है जो तूने सब उम्मतों के रूबरू तैयार की है, ताकि गैर कौमों को रोशनी देने वाला नूर और तेरी उम्मत इसराइल का जलाल बने। और उसका बाप और उसकी माँ इन बातों पर जो उसके हक में कही जाती थी ताजुब करते थे। और शमाउन ने उनके लिए दुआए खैर की और उसकी माँ मरियम से कहा, देख, ये इसराइल में बहुतों के गिरने और उठने के लिए और ऐसा निशान होने के लिए मुकर्रर हुआ है जिसकी मुखालफत की जाएगी, बल्कि खुद तेरी जान भी तलवार से छिद जाएगी, ताकि बहुत लोगों के दिलों के ख्याल खुल जाएं। और आशिर के कबीले में से हन्ना नाम फनुएल की बेटी एक नबिया थी। वो बहुत उम्र रसीदा थी और उसने अपने कुंवारपन के बाद 7 वर्ष एक शौहर के साथ गुजारे थे। वो 84 वर्ष से बेवा थी और हैकल से जुदा ना होती थी, बल्कि रात दिन रोजों और दुआओं के साथ इबादत किया करती थी। और वो उसी घड़ी वहां आकर खुदा का शुक्र करने लगी और उन सब से जो यरूशलेम के छुटकारे के मुंतजर थे उसकी बाबत बातें करने लगी। और जब वो खुदावंद की शरीयत के मुताबिक सब कुछ कर चुके तो गलील में अपने शहर नासरत को फिर गए। आमीन। खुदावंद के नजदीक जाओ तो वो तुम्हारे नजदीक आएगा। 6 बातें ऐसी हैं जो मैं आज आपके साथ शेयर करूंगा। खुदावंद की नजदीकी में हम किस तरह आ सकते हैं, खुदावंद की नजदीकी में हम कैसे रह सकते हैं। 6 बातें आज हम डिस्कस करेंगे ऐसी जिनके वसीले से हम इस काबिल हो पाएंगे कि हम खुदा की गहरी नजदीकी को पा सके। खुदा की नजदीकी का भेद, आज के कलाम का उन्वान है खुदा की नजदीकी का भेद। खुदा की नजदीकी जो है ये किसी भी ईमानदार के लिए इंतहाई जरूरी है। अगर हम मसीही हैं और खुदा की नजदीकी के अंदर नहीं हैं, खुदा की गहरी कुर्बत के अंदर हम जिंदगी नहीं गुजार रहे, तो हम एक खाली जिंदगी गुजार रहे हैं। हम एक ऐसी जिंदगी गुजार रहे हैं जो बरकत से खाली है, बरकत से दूर है, बरकत के बगैर है। लेकिन वो शख्स जो खुदा की गहरी नजदीकी के अंदर है, खुदा उसको बाइस से बरकत बनाता है, खुदा उसको बरकत का वसीला बनाता है और उसके वसीले से बहुत से लोग बरकत पाते हैं। आमीन। क्या आप चाहते हैं कि आप खुदा की नजदीकी में आए? कितने लोग हैं जिनके दिल में ये ख्वाहिश है कि वो खुदा की नजदीकी में चलें, खुदा की नजदीकी में मूव करें? आमीन। गॉड ब्लेस यू। खुदा आपको बरकत दे। खुदा की नजदीकी को हासिल करने, पाने और उसमें कायम रहने के लिए सबसे पहली बात जो है वो है खुदा की भलाई से खुश होना, खुदा की भलाई को जानना। अगर कोई शख्स इस भेद को नहीं जानता कि खुदा भला है, आपने देखा होगा कि मैं अपने तकरीबन हर पैगाम का आगाज इस आयत से करता हूं जो ज़बूर 100 की एक आयत है
کیونکہ خداوند بھلا ہے، اس کی شفقت ابدی ہے اور اس کی وفاداری پشت در پشت رہتی ہے۔ آمین۔ خدا کی وفاداری پشت در پشت رہتی ہے، اور خدا اپنے لوگوں کے ساتھ رہتا ہے، اور خدا اپنے لوگوں کے ساتھ اپنی بھلائی کو ظاہر کرتا رہتا ہے۔ اگر آپ خدا کی بھلائی کو جانتے ہیں تب ہی آپ اس قابل ہوں گے کہ آپ خدا کی نزدیکی کے خواہش مند ہوں۔ اگر کوئی شخص خدا کی بھلائی کو نہیں جانتا تو وہ خدا کے ساتھ قربت میں آگے بڑھنے کا فیصلہ نہیں کر سکتا، خواہش نہیں کر سکتا کہ میں خدا کے ساتھ چلوں۔ ایک ایسا شخص جو اچھا نہیں ہے، اس کا کردار اچھا نہیں ہے، اس کی گفتگو اچھی نہیں ہے، اس کا اٹھنا بیٹھنا اچھا نہیں ہے، اس کا لباس اچھا نہیں ہے، آپ کبھی بھی اس کے ساتھ دوستی کرنا پسند نہیں کریں گے۔ میں ٹھیک کہہ رہا ہوں جی؟ آپ کبھی بھی اس کے ساتھ چلیں گے نہیں، کیونکہ آپ کہیں گے یہ بدنام زمانہ آدمی ہے، اگر میں نے اس کے ساتھ دوستی بنا لی تو لوگ سمجھیں گے کہ میں بھی اسی کی طرح کا ہوں۔ لیکن اگر کوئی شخص اچھا ہو، نیک نام ہو، اور وہ خدا کی حضوری میں چلتا ہو، خدا کی وفاداری میں چلتا ہو، تو ہر ایک شخص اس کے ساتھ دوستی کرنا پسند کرے گا، اس کے ساتھ چلنا پسند کرے گا۔ بالکل اسی طرح اگر ہم خدا کی بھلائی سے ناواقف ہیں تو ہم کبھی بھی خدا کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑنے پر رضامند نہیں ہوں گے۔ اور بہت سے لوگوں کا یہ مسئلہ ہے کہ وہ خدا کو بھلا نہیں جانتے، وہ خدا کو اس طور سے نہیں جانتے جس طور سے انہیں خدا کو جاننا چاہیے۔ وہ شخص جس کو یہ پتا چل جاتا ہے کہ خدا بھلا ہے، اس کے اندر یہ خواہش پیدا ہوتی ہے کہ میں خداوند کے ساتھ رہوں، میں خداوند کے ساتھ چلوں، میں خداوند کے ساتھ وفاداری کروں اور خداوند کی محبت میں ترقی کروں، خداوند کی محبت میں آگے بڑھوں۔ تو میں نے جب سے یہ جانا کہ خدا بھلا ہے، وہ مجھ سے پیار کرتا ہے، وہ مجھ سے اس طور سے محبت کرتا ہے کہ اس نے اپنے بیٹے کو بھیج دیا تاکہ وہ میرے لیے قربان ہو، میرے لیے جان دے، میرے لیے عوضی ٹھہرے، میرے لیے قربانی دے، اور مجھے اتنا راست باز بنا دے کہ میں خدا کے تخت کے سامنے دلیری سے حاضر ہو جاؤں۔ تو میں خدا کی بھلائی کے لیے خدا کی شکر گزاری کرنے لگا۔ جب ہم خدا کی بھلائی سے واقف ہوتے ہیں تو ہم خدا کی گہری قربت میں آگے بڑھنا شروع ہوتے ہیں۔ میں یہ کہتا ہوں خدا کے ساتھ رفاقت رکھنے کے لیے یہ وہ بنیادی دروازہ ہے، کیونکہ اگر ہم خدا کی بھلائی کو نہیں جانیں گے تو ہم مسیح کی نجات بخش صلیبی موت کو بھی نہیں پہچان سکیں گے۔ آمین۔ کیونکہ یہ خدا کی بھلائی ہی تھی کہ اس نے اپنے بیٹے کو میرے لیے اور آپ کے لیے بھیج دیا تاکہ وہ ہمارے لیے خون بہائے، ہمارے لیے قربانی دے، اور ہم اس کے خون بہانے کے سبب سے بچ جائیں، آزاد ہو جائیں اور گناہ کی قید سے رہائی پا دیں۔ پریز دی لارڈ۔ وہ لوگ جو خدا کی بھلائی پر ہر روز نگاہ کرتے ہیں وہ خدا کی شکر گزاری میں ترقی کرتے ہیں، وہ ایمان میں ترقی کرتے ہیں۔ آپ بائبل مقدس کو پڑھیں، وہاں پر آپ کو جا بجا پرانے عہد نامے میں اور نئے عہد نامے میں خدا کی بھلائی کے قصے نظر آئیں گے۔ خدا کس طرح اپنے لوگوں کو مصر میں سے نکال لایا۔ کیا یہ خدا کی بھلائی نہیں تھی؟ خدا نے اتنے بڑے بڑے کام کیے کیونکہ وہ بھلا ہے، اپنے لوگوں کے لیے اپنی بھلائی کو ظاہر کرتا ہے، اور وہ میرے لیے اور آپ کے لیے بھی ایسا ہی کرنا چاہتا ہے۔ اور جب ہم خدا کی بھلائی کو جانتے ہیں ہم کثرت سے خدا کی شکر گزاری کرتے ہیں، ہم خدا کی تعریف کرتے ہیں، ہم خدا کی ستائش کرتے ہیں، اور ہم اس بات پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ ہم اپنے خدا کو بھلا کہیں اور اس کو بھلا مانیں۔ آمین۔ دوسری بات، خدا کے ساتھ گہری قربت میں چلنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم خدا کا انتظار کریں۔ کیا کریں جی؟ خدا کا انتظار کریں، ویٹ کریں کہ خدا اپنے آپ کو کس طرح مجھ پر ظاہر کرتا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور یہ وہ مکاشفہ ہے خدا کی حضوری میں بیٹھ کر خدا کا انتظار کرنا جو آج کلیسیا کے پاس نہیں ہے۔ ہم چرچ آتے ہیں اور لیٹ آتے ہیں، ہم چرچ میں ہاف ٹائم پہ آتے ہیں۔ مجھے یاد ہے کبھی کبھی ہم فلم دیکھنے کے لیے جب بھی جاتے تھے، آدھی فلم میں پہنچتے تھے تو ہمیں لگتا تھا ہم نے ضائع کی اپنی ٹکٹ، ہمیں لگتا تھا کہ ہم کتنے بیوقوف ہیں، ہم نے فلم کا آدھا حصہ تو مس کر دیا ہے۔ لیکن چرچ ہم ہمیشہ ایسا ہی کرتے ہیں۔ بہت کم لوگ ہم نے دیکھا اپنی لائف میں جو وقت پر چرچ پہنچ جاتے ہیں، ورنہ زیادہ تر لوگوں کو پتا ہوتا ہے کہ آج عبادت ہے، صبح سے ہی انہوں نے پلان بنایا ہوتا ہے کہ ہم نے عبادت پر جانا ضرور ہے، لیکن وہ پہنچتے لیٹ ہی۔ کوئی بنیادی وجہ ہو جائے، کوئی خاص وجہ ہو جائے جس کی وجہ سے وہ لیٹ ہو جائے تو ٹھیک ہے، لیکن وہ لوگ جو ریگولر ایک جگہ پر آتے ہیں اور آتے ہی لیٹ ہیں، ان لوگوں کو یہ بات سیکھنی پڑے گی، سمجھنی پڑے گی کہ ہم خدا کی رسپیکٹ نہیں کر رہے۔ اگر آپ لیٹ پہنچے تو ٹرین نہیں ملتی میرے بھائی، یہ تو پھر خدا ہے۔ ایک چھوٹی سی بات ہے، چھوٹی سی مثال ہے، آپ نے ٹکٹ لی ہو اور آپ 6 بجے ٹرین کی روانگی ہو، آپ 7:30 پہنچ جائیں اور آپ کہیں کہ جی بتائیں مجھے ٹرین کہاں کھڑی ہے، وہ کہیں گے بھائی میرے وہ تو کب کی جا چکی، جہاں آپ نے پہنچنا تھا وہ تو اب اس کے پاس پہنچ گئی ہوگی، اور آپ 7:30 آ گئے ہیں، آپ کی ٹکٹ ضائع ہو جائے گی۔ عرصہ دراز ہو گیا ہمیں یہ باتیں سکھاتے ہوئے لوگوں کو، لیکن لوگ اس بات کو نہیں سیکھ سکتے۔
तो खुदा के साथ गहरी कुर्बत कैसे पैदा होगी? खुदा के साथ गहरा रिश्ता और रिलेशन कैसे पैदा होगा? जब हम खुदा को ऑनर ही नहीं कर पाए, जब हम खुदा की भलाई के मुताबिक खुदा को जवाब ही नहीं दे सके, जब हम अपनी जिंदगी में खुदा को इज्जत और रेवरेंस ही ना दे पाए, तो किस तरह हम खुदा के साथ गहरी रफाकत में चलेंगे? यह सवाल आप अपने आप से खुद पूछ लीजिए कि मैं खुदा के साथ चलने का ख्वाहिशमंद हूं, मैं चाहता हूं कि मैं खुदा के साथ गहरी रफाकत में चलूं, लेकिन मेरा रवैया तो ऐसा नहीं, मेरा किरदार तो ऐसा नहीं, मेरी सोच तो ऐसी नहीं कि मैं खुदा के साथ गहरी रफाकत में चलूं। ज़बूर 5 उसकी 3 आयत में लिखा है, ऐ खुदावंद तू सुबह को मेरी आवाज सुनेगा, मैं सवेरे ही तुझसे दुआ करके इंतजार करूंगा। क्या करूंगा जी? इंतजार करूंगा। ये खुदा के साथ रफाकत में चलने का दूसरा कुलिया है, दूसरी कुलीद है, दूसरी कुंजी है। आप खुदा के हजूर आ जाएं और इंतजार करना शुरू करें। खुदावंद अपनी भलाई को मुझ पर जाहिर कर, खुदावंद अपनी मेहरबानियों को मुझ पर जाहिर कर, खुदावंद अपने चेहरे को मुझ पर आश्कार कर, अपने कलाम को मेरे लिए खोल। वो दुआएं जो मैंने तेरे हजूर की हैं, मुझे उनका जवाब दे। मैं उन दुआओं के जवाबात सुनने का मुंतजर हूं। मैं तेरा इंतजार करता हूं, मैं वेट करता हूं। और इंतजार ही नहीं हो पाता मसीहियों से। क्या मैं सही कह रहा हूं? इंतजार नहीं होता आज हमसे। गुजरी रात की बात है, हम एक इबादत से वापस आ रहे थे, तो रास्ते में हम ये बात कर रहे थे कि लोग ऐसा क्यों करते हैं कि वो एक संडे किसी चर्च जाते हैं, अगले संडे किसी और चर्च जाते हैं। इस बुध यहां आ गए, अगले बुध कहीं और चले गए, उससे अगले बुध कहीं और, उससे अगले संडे कहीं और। उनका कोई ठिकाना ही नहीं। असल वजह यह है, उन्हें अपने मौजे को पाने की जल्दी है। उन्हें यह है, अगर इस चर्च में मौजा नहीं मिला, रसौली गायब नहीं हुई, तो मैं अगले चर्च चली जाती हूँ। उथे का पादरी बहुता तगड़ा, वो दुआ करेगा तो मेरी गिल्टी गायब हो जाएगी। वहां भी गिल्टी गायब नहीं हुई, फिर तीसरा ठिकाना, फिर चौथा, फिर पांचवा, फिर छठा, फिर सातवां, और जिस दिन गिल्टी गायब हो गई वो खुद भी गायब हो गई। फिर वो किसी चर्च में जाने के लिए पाबंद नहीं, क्योंकि गिल्टी तो गायब हो चुकी है, मौजा तो मिल चुका है। अब चर्च जाने की क्या जरूरत है? अब चर्च जाकर हमने क्या करना है? क्योंकि गिल्टी तो जा चुकी है। तो लोग इसलिए एक चर्च से दूसरे चर्च जाते हैं क्योंकि वो इंतजार नहीं कर पाते। इस बुध को यहां पर आए, अगले बुध को किसी और जगह पर गए, और तीसरी बुध में कहीं और, चौथे में कहीं और, छठे 7वें बुध में जाके उनको मौजा मिला, 7वें बुध में मिला, तो वो 7 बार यहीं आ जाते, यहीं रहते। लेकिन नहीं, हमें जल्दी है, हम इंतजार नहीं कर सकते। हम कहते हैं खुदावंद मैंने आज दुआ की है, मुझे आज ही मौजा मिलना चाहिए, मुझे आज ही मौजा मिलना चाहिए। ये बात ठीक है, आप ये ईमान रखें कि खुदा आज का खुदा है और वो हमें आज ही बरकत दे सकता है। लेकिन खुदा मेरा और आपका पाबंद नहीं है, हम खुदा के पाबंद हैं। ये बात हमें सीखनी है, और अरसा दराज से हम इन बातों को सीखते हुए, जानते बूझते हुए भी इनको अपनी प्रैक्टिस का हिस्सा नहीं बनाते, इन पर ईमान नहीं रखते। इसीलिए हम खुदा के साथ गहरी कुर्बत में नहीं चल रहे। हम ऑन एंड ऑफ होते रहते हैं। कभी हमें बहुत अच्छा लगता है, हम दुआ करते हैं, कभी हमें कुछ भी महसूस नहीं होता, हम दुआ नहीं करते। कभी हम कलाम पढ़ते हैं, कभी हम नहीं कलाम पढ़ते, क्योंकि हमारा दिल नहीं कर रहा होता कलाम पढ़ने के लिए। लेकिन ये खुदा के साथ रफाकत रखने के लिए ठीक नहीं है। हमारा दिल करे या ना करे, हमने खुदा का कलाम पढ़ना है। हमारा दिल दुआ करने के लिए करे या ना करे, हमने दुआ करनी है, क्योंकि हम अपने एहसासात के ताबे नहीं है, हम ईमान से खुदावंद के साथ चल रहे हैं। अगर आप एहसासात के पीछे चलेंगे तो आप कभी भी खुदा के साथ गहरी रफाकत नहीं बना पाएंगे, क्योंकि शैतान आपके एहसासात को इस्तेमाल करेगा और वो आपको दुआ नहीं करने देगा। आज तू बहुत थकी हुई है, ये क्या है? ये एहसास है, आपकी बॉडी की एक फीलिंग है। आज तू बहुत थकी हुई है, तेरा हक बनता है कि तू लेट जा, क्योंकि तेरे मालिक ने आज तुझसे डबल काम लिया है, रेस्ट कर। आप कहेंगे यस, ये बिल्कुल ठीक है, और आप बेड पर लेट जाएंगे, रेस्ट करेंगे, दुआ मिस होगी। अगले दिन आपको फ्लू हो जाएगा, ये भी एक फीलिंग है, बीमारी के साथ एक फीलिंग है, आपकी नोजी बहने लगेगी, और शैतान कहेगा आज तू इजी नहीं है, तेरे पट्टे अकड़े हुए हैं, लिहाजा तुझे आज भी रेस्ट करना चाहिए। हम फीलिंग्स के ताबे हैं। आज मेरा दिल नहीं कर रहा, आज मैं अच्छा फील नहीं कर रहा, आज मेरी बीवी ने मुझे गुस्सा चढ़ा दिया है, आज मेरे बच्चे ने मेरे से बदतमीजी की है, उससे मेरा कहना नहीं माना, मैं दुआ नहीं करूंगा। ये सब एहसासात हैं। खुदा नहीं चाहता कि हम एहसासात को फॉलो करें। हम वेट नहीं कर पाते क्योंकि हमारी हिस्सें हमें मजबूर करती हैं, उठ जल्दी कर, इत्थे तेन कुछ नहीं लभना, अगले चर्च जा, उथे बहुती पावर है, उन्हां दी अगवाइयां ज्यादा ने, उथे पहुंच। और वहां पहुंचता, वहां भी खैर से लेट ही पहुंचता है, और जब लेट पहुंचता है दुआ हो चुकी होती है, पादरी गड्डी च बह रहा होंदा, ओदी गड्डी दे पीछे भजदा है, किसी तरीके में गड्डी नूं ही हाथ ला ला, लेकिन गाड़ी भी निकल जाती। लेट आने वालों के हाथ में कुछ नहीं आएगा। खुदा को इज्जत दें, खुदा से इज्जत लें। आमीन। जिस पैमाने से तुम नापते हो उसी पैमाने से, ये मैंने नहीं कहा, ये यीशु ने कहा। अगर हम खुदा की इंसल्ट कर रहे हैं तो खुदा को क्या पड़ी है कि वो हमारी इज्जत करे? समझ आई आपको बात? अगर हम खुदा की रिस्पेक्ट नहीं कर रहे, हालांकि वो तमाम कौमों का बाप है, खुदाओं का खुदा है,
دنیا کے تمام خدا جتنے بھی جھوٹے موٹے خدا بنے ہوئے ہیں وہ ان سب کے اوپر ہے، بالا تر ہے، اس سے بڑا کوئی نہیں، لیکن ہم اس کی رسپیکٹ نہیں کر سکے، اور ہم جس کا کوئی پتہ ٹھکانے نہیں، جس کو جانتا ہی کوئی نہیں، جس کو اس کے رشتہ دار اگر وہ فون کرے تو نہیں پہچانتے، اور وہ خدا سے توقع کرتا کہ خدا میری رسپیکٹ کرے، خدا میری باتوں کی قدر کرے، میں نے آج دعا کی ہے خدا ضرور ہی جواب دے گا۔ بھائی کیوں؟ کیا آپ نے خدا کا ویٹ کیا ہے؟ خدا کا انتظار کیا ہے؟ کیا آپ خدا کا انتظار کرتے ہیں؟ خدا کی حضوری میں بیٹھتے ہیں، خداوند اپنا آپ مجھ پر ظاہر کر۔ دانیل جو تھا وہ بیٹھ گیا تھا، 21 دن تک وہ خدا کا انتظار کرتا رہا، دعا تو اس نے کی تھی، فرشتہ جب پہنچا تو اس نے کہا پہلے دن ہی تیری دعا سنی گئی، لیکن خدا یہ چاہتا تھا کہ وہ ویٹ کرنا سیکھے، وہ انتظار کرنا سیکھے، وہ میری حضوری میں ویٹ کرے۔ اور میں ہمیشہ یہ بات کہتا ہوں، جس بچے کی خواہشیں جلدی جلدی پوری ہونی شروع ہو جاتی ہیں وہ ڈھیٹ ہو جاتا ہے۔ پاپا جی چاکلیٹ چاہیے، اوکے بیٹا یہ لو، پاپا جی لالی پاپ چاہیے، یہ لو بیٹا، پاپا جی مجھے جوگر چاہیے، یہ لو بیٹا، پاپا جی یہ چاہیے، یہ لو یہ لو یہ لو یہ لو۔ بچے کو اندر انتظار کرنے کی کیپیسٹی ختم ہو جاتی، وہ کہتا میں نے یہ بات کی ہے، میں نے یہ چیز مانگی ہے، مجھے ملی کیوں نہیں؟ اور پھر وہ شیشے توڑتا ہے، ٹکرے مارتا ہے، بدتمیزی کرتا ہے۔ ریزن کیا؟ اس کو عادت نہیں ڈالی گئی کہ وہ انتظار کرے۔ بیٹا آپ کو چاکلیٹ لے دیں گے، بریک پہ پیر رکھو، صبر کرو، انتظار کرو، آپ کو چاکلیٹ لے دیں گے۔ میرا بھی دل ہے کہ میں آپ کو لے کے دوں، لیکن ایسے نہیں، مجھے پہلے اپنا کام کرنے دو، آپ تسلی سے اپنی کتابیں پڑھو، اس کے بعد جب ہم فری ہوں گے پھر ہم جائیں گے۔ بچے کو عادت ڈالیں۔ روحانی طور پر بھی خدا کو یہ چیز پتا ہے، یہ آج دعا کرے گا اس کو بھی معجزہ مل گیا، یہ دوپہر کو دعا کرے گا اس کو پھر معجزہ مل گیا، شام کو دعا کی اس کو پھر معجزہ مل گیا، یہ ضدی ہو جائے گا، یہ ڈھیٹ ہو جائے گا، یہ بدتمیز ہو جائے گا۔ اور خدا بہت عقل مند ہے، خدا اسی لیے جن چیزوں کو ہمیں دینا بھی چاہتا ہے ان کو بھی روک کے رکھتا ہے۔ سمجھ گئے آپ؟ خدا کے ساتھ گہری رفاقت میں چلنا کیا ہے؟ ویٹ کریں، اس کی بھلائی کے مطابق اس کی تعریف کریں، اس کی ستائش کریں، اس کی بندگی کریں، اس کی پوجا کریں، اس کی عبادت کریں جتنا وہ بھلا ہے۔ کیا ہم نے کبھی اس طرح سے اس کی عبادت کی ہے؟ میں نے آپ کو بتایا ہم تو ٹائم پہ نہیں آتے، اس کا مطلب ہے ہم خدا کو بھلا نہیں سمجھتے۔ ہم ناگے کرتے ہیں، اس کا مطلب ہے ہم خدا کو بھلا نہیں سمجھتے۔ ایک سنڈے آ کے ہم کہتے ہیں بہت ہو گیا، پھر کبھی دل کرے گا، جب موڈ بنے گا پھر چلیں گے، جب کبھی ہماری کوئی پسندیدہ فیملی وہاں پر آئے گی جس کے ساتھ ہم چرچ سے ہی پارک جائیں گے، چرچ بھی ہو جائے گا، نالی سیر بھی ہو جائے گی، کتنی اچھی پلاننگ کی تھی ایسی۔ خدا نہیں چاہتا کہ ہم ایسی پلاننگ کریں۔ ناگے والے مسیحی خدا کی بھلائی سے واقف نہیں ہیں، میں یہ اعلانیہ کہہ رہا ہوں، ان کو خدا کی بھلائی کا پتہ ہی نہیں۔ جس شخص کو خدا کی بھلائی کی سمجھ آ جاتی ہے وہ کہتا ہے کہ اب میں زندہ نہ رہا، اب مسیح مجھ میں، دنیا کی ساری چیزوں کو میں اپنے لیے کوڑا سمجھتا ہوں، جس کا میں نے 1 گنا لیا ہے 4 گنا اس کو واپس کرتا ہوں۔ زکئی گناہگار آدمی، اس پر خدا کی بھلائی کا بھید کھل گیا، پیسہ اس کے لیے کوئی چیز نہ رہا، جبکہ وہ لوگوں سے پیسہ چھینتا تھا، غبن کرتا تھا، لوگوں کے کاغذات دبا لیتا تھا، لیکن جب خدا کی بھلائی اس پر کھل گئی، مسیح کا مکاشفہ اس پر کھل گیا، تو پھر دولت اس کے لیے بے قدر ہو گئی۔ ایک شخص آیا کہنے لگا میں نے تو ساری عمر بڑی پرستش کی ہے، میں تو سارے حکموں پر عمل کرتا ہوں، یہ سن کر تجھ میں ایک بات کی کمی ہے، جو کچھ تیرا ہے بیچ کر میرے پیچھے ہو لے۔ وہ خدا کی بھلائی کو جان نہ پایا، لکھا بڑا اداس ہو کے واپس چلا گیا، کیونکہ اسے خدا عزیز نہیں تھا، اسے دولت عزیز تھی۔ آج ہمیں بھی آرام عزیز ہے، آج ہمیں بھی اپنی جاب عزیز ہے، آج ہمیں بھی بہت کچھ عزیز ہے خدا کے علاوہ، لیکن جب خدا کی بھلائی کسی پر کھل جاتی ہے اس کے لیے عذر ہی کوئی باقی نہیں رہتا۔ عذر سمجھتے ہیں؟ کوئی بہانہ، اس کے لیے بہانہ ہوتا ہی نہیں، چرچ نہ آنے کی کوئی ریزن نہیں بچتی اس کے پاس۔ جس دن میرا بیٹا پیدا ہوا تھا میں چھٹی کر سکتا تھا، میں کہہ سکتا لو جی آج میرے گھر منڈا آیا، آج بہت دی میٹنگ جسٹن صاحب آپ ہی کراؤں، میں نہیں جانا کوئی بھی، لیکن میں نے کوشش کی۔ حالانکہ عزیز رشتہ دار مجھے ملنے کے لیے آ رہے تھے، اور بہت سے لوگوں نے کہا کہ شہزاد بھائی کدھر ہیں؟ انہوں نے کہا جی وہ تو عبادت پہ گئے ہوئے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ میں جانتا ہوں کہ میرا خدا بھلا ہے، اسی نے تو مجھے یہ بیٹا دیا ہے۔ آمین، بجا لیں گا بجانے میں۔ اس خدا نے ہی تو مجھے بیٹا دیا ہے اور میں اس کی ہی پرستش کرنا بھول جاؤں؟ ہم اپنی خوشیوں میں خدا کو سائیڈ پہ کرتے ہیں اور خوب ہلا گلا کرتے ہیں، ڈی جے چلتا ہے، خسرے آتے ہیں، فلانا ڈھمکنا، جو بھی ہے ویلیں ہوتی ہیں۔ ایک عبادت پہ ہم گئے، خسروں پہ انہوں نے لاکھوں روپیہ نچھاور کر دیا، پادیاں نے 500 بھی نہیں دیتا۔ ہم ان کے 500 کے بھوکے نہیں تھے، 500 سے ہم نے کوئی ڈبل سٹوری گھر نہیں بنا لینا تھا، لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ان کے اندر خدا کے لیے کوئی غیرت اور عزت نہیں تھی، وہ خدا کو کچھ نہیں سمجھتے تھے۔ انہوں نے کہا یہ تو پادری ہیں، وہ دفع کرو انہوں روٹی کھواؤ تو آگے کرو۔ لیکن جن لوگوں کے اندر خدا کی غیرت ہے، خدا کی بھلائی کو جانتے ہیں، وہ رسپیکٹ کرتے ہیں خادموں کی۔ اور میں نے ایسے ایسے لوگ بھی دیکھے ہیں، مجھے یاد ہے کہ میں ایک کنونشن میں اور بھائی شاید کلام سنانے کے لیے گئے ہینری کے میں، تو وہاں پر ایک بزرگ آدمی 70 سال سے زائد عمر کا، انہوں نے ہمیں جس جگہ جو وینیو بتایا تھا، اس وینیو
پر سے کنونشن ہٹا لی گئی کسی وجہ سے, وینیو چینج ہو گیا, علاقہ وہی تھا لیکن ایک گراؤنڈ سے نکل کے وہ کسی دوسری گراؤنڈ میں چلے گئے. ہم جب وہاں پر پہنچے تو وہاں پہ اندھیرا تھا. ہم نے کہا جی یہاں پہ تو کنونشن ہونی تھی, یہ کیا چکر ہے؟ تو ہم آپس میں باتیں کرنے لگے. وہ زمانہ موبائل کا بھی نہیں تھا, ہر بندے کے پاس موبائل بھی نہیں ہوتا تھا اس وقت. تو میں نے شاہد بھائی سے کہا کہ اب کیا کریں, واپس چلیں؟ شاہد صاحب ذرا اس طرح دے نہیں نے میری طرح انتظار کرتا وہ بندہ. اس نے کہا جی ٹھہرو, ابھی کوئی نہ کوئی سلسلہ نکلے گا, دعا کرتے ہیں. ہم نے دعا کی, ہم نے کہا خداوند ہم نے تو اس جگہ پر آنا تھا, یہاں پہ کلام سنانا تھا, یہاں پہ تو بندہ بشر ہی کوئی نہیں, ابھی ہم دعا کر کے عام ہی نہیں کی. تو پیچھے سے ایک بزرگ آدمی آ گیا, انہوں نے کہا پادری شہزاد صاحب. میں کہا جی جی. کہنے لگا جی میں اتھے تہاڈا انتظار کر رہا سی. میں نے کہا جی وہ کیوں؟ کہتا کیونکہ پادری صاحب نے کنونشن دی جگہ چینج کر دیتی ہے, اتھے کچھ پرابلم سن, اسی دوسری گراؤنڈ سے چلے گئے تے جناب تسی میرے نال چلو, میں تہاڈا ویٹ کر رہا سا, میں تہاڈا انتظار کر رہا سا تاکہ تہاڈا لے کے جاواں. میری عمر اس وقت 20 سال تھی یا 22 سال, لیکن اس شخص کی عمر 70 سال سے زیادہ. اس کے سفید بال تھے, میرے سیاہ کالے بال تھے, اور میں بچہ تھا, لیکن اس نے خدا کا خادم جان کر میری رسپیکٹ کی. وہ خدا کی بھلائی کو جانتا تھا, وہ ہمارے آگے آگے چل رہا تھا, اور ہم دونوں بھائی آنسوں کے ساتھ رو رہے تھے کہ خدا نے کیسی عزت دی. زبور میں لکھا ہے عزت تیری بداوے گا یعقوب دا خدا. آمین. تو جو لوگ تو خدا کو جانتے ہیں وہی رسپیکٹ کرتے ہیں خدا کے لوگوں کی. جو خدا کو عزت نہیں کرتے تو خدا کے لوگ کیا ہم کیا. ہمیں خدا کا انتظار کرنا ہے, ہمیں خدا کی بھلائی کے موافق اس کی ستائش کرنی, اور خدا کے وقت کو سمجھنا ہوگا. ہمیں خدا کو اپنا وقت نہیں دینا ہوگا, ہمیں خدا کے وقت کا انتظار کرنا ہے اور خدا کے وقت کو سمجھنا ہے کہ خدا کب میرے لیے معجزہ کرے. بائبل مقدس میں لکھا ہے وائس کی کتاب اس کا 3 باب اس کی پہلی آیت میں, ہر چیز کا ایک موقع اور ہر کام کا جو آسمان کے نیچے ہوتا ہے ایک وقت ہے. کیا ہے جی؟ ایک وقت ہے. وقت سے پہلے وہ کام نہیں ہونا. آپ جو مرضی کر لیں, جتنا مرضی ٹل لگا لیں, جتنا مرضی زور لگا لیں, جتنی مرضی کلیسیوں میں چلیں, اور جو کام وقت سے پہلے ہو جائے گا وہ آپ کو تکلیف دے گا, وہ آپ کو نقصان پہنچائے گا. وقت سے پہلے چائے اتار لیں چولہے سے, دودھ ڈالیں, پتی ڈالیں, چینی ڈالیں, ہلکا سا گرم ہو تو اتار لیں, اور اس کو پی کے دیکھیں کیا ہوگا. ٹھیک ہوگا. پیچھے کرو, کچی چاہ لین دی, پاوے رکھیں, اس کے اندر سب کچھ ڈالیں, مسالہ, ادرک, لہسن, جو کچھ بھی ڈلتا ہے, ٹماٹر, پیاز اور دھنیا اور سوکھا دھنیا ڈال کے چولہا جلا کے اس کو رکھیں. 1 گھنٹے کے بعد اس کو اتار لیں اور نان منگا لیں تازے. کیا ہوگا؟ آپ کہیں گے تو کھانے قابل نہیں, کیونکہ ابھی اس کا وقت نہیں تھا کہ آپ اس کو چولہے سے اتار لیں. ہمیں خدا کیوں معجزے نہیں دے رہا؟ کیونکہ ہم ان معجزات کو پانے کے لیے تیار نہیں. خدا اس وقت کا انتظار کر رہا ہے جب ہم تیار ہوں گے. انڈرسٹینڈ؟ جب ہم ریڈی ہو جائیں گے, جب کوئی بچہ ایگزامینیشن میں پاس ہوتا ہے اس کو رزلٹ ملتا ہے, آپ پاس ہو گئے جناب, فلانے مضمون میں اتنے نمبر, فلانے میں اتنے, فلانے میں اتنے, آپ پاس ہیں, A گریڈ میں, B گریڈ میں, C گریڈ میں. اور جب تک رزلٹ نہیں آیا ہوتا آپ کو پتا نہیں ہوتا فیل ہیں یا پاس ہیں. ہمیں انتظار کرنا ہے اس وقت کا جس وقت میں خدا ہمارے لیے معجزہ کرے گا. لیکن اس انتظار کے دوران, اس وقت تک پہنچنے کے دوران ہمیں خدا کی بھلائی کے موافق اس کی ستائش کرنی ہوگی. انتظار کرنے کا طریقہ یہ ہے. انتظار کرنے کا طریقہ یہ نہیں ہے کہ آج آپ نے دعا کر لی ہے اور پھر اس کے بعد آپ فلم لگا لیں, اس کے بعد آپ ڈرامہ لگا لیں, اس کے بعد آپ تاش کھیلیں, اس کے بعد لوڈو کے اوپر بازی لگا لیں, اس کے بعد کبوتر اڑانے شروع کر دیں, اس کے بعد لینوں کے اوپر بیٹھ کے گالیاں نکالیں کہ دعا تو میں کر لی ہوں, خدا معجزہ کرے گا. خدا معجزہ نہیں کرے گا کیونکہ آپ انتظار نہیں کر رہے. انتظار میں نے بتایا کیسے کرنا ہے. خدا کی بھلائی کے موافق اس کی ستائش کرنی ہے, تعریف کرنی ہے, خداوند کی پرستش کرنی ہے, اور پھر کہیں جا کے ہم پریپیئر ہوں گے کہ ہم خدا سے معجزہ پا سکیں. ہمیں خدا کی بھلائی کو جاننا ہے, ہم نے خدا کا انتظار کرنا ہے, ہم نے خدا کے وقت کو سمجھنا ہے, اور ہم نے خدا کے معجزات کا یقین کرنا ہے. یہ چوتھی بات. بہت سے لوگوں کو یقین ہی نہیں ہے کہ ان کے لیے کچھ ہو جائے گا, نہیں ہوگا. ایک بھائی مجھے کہنے لگا سر ویسے معاف کیجئے گا, دعا تو آپ کر دیں لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میرا کیا ایمان ہے. میں نے کہا جی ضرور بتائیں. کہتا میرا ایمان یہ کہ آج کے دور میں معجزے نہیں ہوتے. میں کہا پھر آپ میرا وقت ضائع نہ کریں, آپ چلے جائیں کیونکہ آپ کے لیے نہیں ہوگا. لکھا ہے ایمان لانے والوں کے درمیان معجزے ہوں گے. ایک میاں بیوی یہاں پر آئے پادری صاحب کے پاس, پاسٹر جسٹن صاحب کے پاس. ان کے پاس اولاد نہیں تھی, تو پادری صاحب نے کہا جی آپ کا ایمان ہے کہ میں آپ کے لیے دعا کروں گا تو معجزہ ہو جائے گا. بندہ کہنے لگا جی میرا 1% ایمان نہیں. اس عورت سے پوچھا, اس نے کہا بھائی میرا پورا ایمان ہے. تو بھائی نے کہا جی آپ چپ ہو کے ذرا سائڈ پہ ہو جائیں کیونکہ آپ کا ایمان نہیں ہے, ہمارا ایمان ہے دونوں بہن بھائیوں کا, ہم دعا کریں گے اور معجزہ ہوگا. اور اس کے لیے دعا کی گئی, اس کو خدا نے اولاد دے دی. تو وہ کہنے لگی میرا شوہر حیران ہے کہ خدا واقعی معجزے کرتا. جارج مولر جب ایک جگہ پر کلام سنانے کے لیے جا رہا تھا جس بحری جہاز میں تھا, تو دھند نے اور طوفان نے اس جگہ کو گھیر لیا. پہلے طوفان آیا, اس کے بعد دھند ایسی آ گئی
धुंध में जहाज तेजी से चल नहीं सकता, धुंध में जहाज को स्लो करना पड़ता है ताकि कहीं कोई बर्फ का तोदा सामने ना खड़ा और उसके अंदर जहाज ना लग जाए और जहाज तबाह ना हो जाए। स्लो कर लेते हैं जहाज को, और फिर जब धुंध छट जाती है, रोशनी हो जाती है, सूरज निकल आता है, तो फिर वो रफ्तार बढ़ाते हैं ताकि अपनी मंजिल की तरफ जाए। तो जॉर्ज मुलर ने कहा जी मैं तो आज तक किसी भी जगह पर लेट नहीं पहुंचा, ये मेरा रिकॉर्ड है, खुदा ने मुझे कभी लेट नहीं होने दिया, तो मैं यहां भी लेट नहीं होऊंगा। उसने कहा जनाब ये धुंध इतनी गहरी है कि कम से कम 1 हफ्ता लगेगा इसको छटने में। आप क्या बातें करते हैं, मेरी सारी उम्र जहाज पर गुजर गई है, मेरे बाल सफेद हो गए, मैं बहुत सीनियर हूं। उसने कहा जी आप सीनियर हैं या जूनियर हैं मुझे नहीं पता, मुझे पता मेरा खुदा सबसे सीनियर। और अब मैं नीचे अपने कैबिन में दुआ करने के लिए जा रहा हूं और मैं वक्त पर पहुंचूंगा, ये धुंध अभी जाएगी। वो नीचे उतरा, अपने कैबिन में गया, उसने जाके जॉर्ज मुलर ने दुआ की, और जब उसने दुआ की तो नीचे कैप्टन भी आ रहा, सीढ़ियां उतर रहा। उसने कहा जी अब आप क्या करने हैं? उसने कहा जी मैं आपके साथ दुआ करने हैं। उसने कहा भाई अब कोई जरूरत नहीं है, ऊपर जाके देख धुंध चली गई। और जब ऊपर गया तो वाकई धूप निकल रही थी। वो हैरान हो गया, उसने कहा ये क्या है? जॉर्ज मुलर मौजज़ात पर यकीन रखता था कि खुदा जिंदा है और वो मौजज़ात करता है। जॉर्ज मुलर खुदा की सिताइश करता था, जॉर्ज मुलर खुदा का इंतजार करता था, जॉर्ज मुलर खुदा के वक्त को पहचानता था, और जॉर्ज मुलर खुदा को मौजज़ाना कुदरत जारी करते हुए कई बार देख चुका था, और वो जानता था कि खुदा मौजज़ात का खुदा है। वो कल आज और अब तक यकसा है। अगर वो आज से 2000 साल पहले मौजज़े करता था और आज नहीं करता तो फिर वो कल आज और अब तक यकसा नहीं है। वो तमाम जमानों का खुदा नहीं है, वो खुदा ही नहीं है। क्योंकि जो खुदा बदल जाए वो कहां का खुदा? वो तो फिर इंसान है, लेकिन खुदा अटल रहता है, उसका कलाम अटल रहता है। सूरज टल जाते हैं, पहाड़ टल जाते हैं, सैलाब आते हैं, कुछ भी हो, दुनिया इधर की उधर हो जाए, पावे जेकर हाड़वी आवे नाले पानी करन शो। जो लोग खुदा पर तवक्कल करते हैं वो खड़े रहते हैं, क्योंकि उनका खुदा उन्हें तसल्ली और इत्मीनान देता है कि चाहे सैलाब आ जाए, कुछ भी हो जाए, तुम खड़े रहो क्योंकि मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं तुम्हें गिरने नहीं दूंगा। आमीन, प्रेज द लॉर्ड। और आखिरी बात जो मैं आपके साथ करना चाहता हूं वो ये है कि आप खुदा की हजूरी में इत्मीनान से रहिए। कैसे रहिए जी? इत्मीनान से रहिए, बाकी खुदा पे छोड़ दें, खुदा सब कुछ करेगा। आपकी लाइफ की हर एक प्रॉब्लम को खुदा खुद मैनेज करेगा, खुदा आपके हर मामले को खुद टैकल करेगा। अगर आप खुदा की गहरी रफाकत में चलने के आदी हैं, खुदा के साथ आप एक गहरे रिलेशन में मूव कर रहे हैं, तो ये आखिरी हिस्सा है। खुदा आपकी लाइफ को इजी करना चाहता है। वो शख्स जो खुदा की गहरी रफाकत में चल रहा है वो इत्मीनान से भरा हुआ होगा, और वो शख्स जो खुदा के साथ गहरी रफाकत में नहीं, बेचैन आदमी होगा, बेचैन आदमी होगा, उसके अंदर बेचैनी भरी हुई होगी। आप उसकी बातों में बेचैनी देखेंगे, उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ी होंगी और वो परेशान हाल होगा, बस जी बस, इस किस्म की बातें उसके अंदर होंगी, क्योंकि वो खुदा के साथ लिंक में नहीं है, खुदा के साथ जुड़ा हुआ नहीं। लेकिन वो शख्स जो खुदा की गहरी प्रेजेंस में रहता है, इत्मीनान से रहता है। ज़बूर 91 में उसकी पहली आयत में लिखा है, जो हक ताला के पर्दे में रहता है वो कादर मुतलक के साया में सुकूनत करेगा। हालेलुया। खुदा की प्रेजेंस में रहेगा और खुदा की शुक्रगुजारी करता रहेगा, और उसके काम अपने आप होते जाएंगे। वो जॉब पर जाएगा, खुदा उसके साथ होगा, उसका बॉस उसको बुलाएगा, खुदा उसके साथ ही जाएगा। आमीन। वो सोच रहा होगा बॉस मुझे डांटेगा, बॉस कहेगा लो जी 500 बात की तनख्वाह, कहेगा है ये क्या है, मैं तो सोच रहा था डांटने के लिए बुलाया है, ये तो तनख्वाह बढ़ रही। आमीन। तालिब नसरानी साहब ने एक गीत लिखा था, मैं जिथे जावा यसू मेरे नाल नाल। बड़ा खूबसूरत गीत है वो, आप नेट पे सुने उसको, दाइम गिल ने उसको गाया, और मुझे वो बड़ा पसंद है गीत, क्योंकि हम काफी अरसे से उसको सुन रहे हैं भाई असलम से, लेकिन रिकॉर्ड दाइम ने करवा दिया। उस गीत की खूबसूरत बात यह है कि उसके अंदर इकरार है इस बात, मैं जिथे जावा यसू मेरे नाल नाल। उसमें वो बताता है कि वो मेरे दिल का हाल जानता है, वो मेरी सोचों से वाकिफ है। इस किस्म की बातें उस गीत के अंदर, वो बड़ा खूबसूरत गीत है, आप उसको सुने। तो जो शख्स खुदा की प्रेजेंस में रहता है वो खुशहाल है, आमीन, खुश वक्त है, और वो जहां कहीं जाता है इत्मीनान उसके साथ चलता है, क्योंकि इत्मीनान बख्शने वाला उसके साथ है। इत्मीनान का सरचश्मा यीशु उसके साथ है, उसके अंदर बसता है। मुश्किलात आएंगी, परेशानियां आएंगी, टेम्पटेशंस आएंगी, नाउमीदियां आएंगी, लेकिन वो शख्स गिरेगा नहीं, घबराएगा नहीं, परेशान नहीं होगा, क्योंकि वो जानता है कि मेरा खुदा वक्त का खुदा है, मेरा खुदा वक्त पर मेरे लिए मुआवजा करेगा। मैंने दुआ की है और मेरी दुआ कभी रायगा नहीं जा सकती। मैं ये कहता हूं बंदे मर जाते हैं लेकिन दुआएं नहीं मरती। आप मर जाएंगे लेकिन जो दुआएं आपने की हैं वो जिंदा रहेंगी। इसलिए अपने बच्चों के लिए दुआएं करें, अपनी चर्च के लिए दुआ करें, अपनी मसीही कौम के लिए दुआ करें। आप मर जाएंगे लेकिन ये दुआएं जारी रहेंगी, ये फिजाओं में फिरती रहेंगी और ये अपना काम जारी रखेंगे। आमीन। सो आइए हम खुदा की भलाई के मुआफिक उसकी प्रस्तिश करें, उसकी सिताइश करें। आइए हम सब खुदावंद का इंतजार करें, आइए हम सब उसके वक्तों को जान लें, आइए हम सब खुदावंद के मौजज़ात का यकीन करें, आइए हम सब खुदा की हजूरी में इत्मीनान से रहें,
हालेलुया। اور जब हम ऐसा करेंगे हम खुदा के साथ गहरी रफाकत में आगे बढ़ेंगे। आमीन। गॉड ब्लेस यू।